بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم إخوتي الطلبة، كيف حالكم؟ كيف الصحة؟ درسنا اليوم الثالث، وموضوع درسنا أجزاء الجملة. الجملة تتركب من كلمتين أو ثلاث أو أربعة أو خمسة وما إلى ذلك. فالجملة لا تكون كلمة، لأن الكلمة بانفرادها لا تفيد فائدة تامة كما درسنا في الدرس السابق. فلذلك سنعرف أجزاء الجملة في هذا الدرس. بسم الله الرحمن الرحيم. أجزاء الجملة، جملة کے اجزاء. جملہ مفرد نہیں ہوا کرتا، بلکہ جملہ کبھی تو دو کلموں سے، کبھی تین کلموں سے یا چار کلموں سے مل کر بنتا ہے. تو آئیے شروع کرتے ہیں. الامثلہ: رکب ابراہیم الحصان، یداعب اسماعیل القط، یحصد الفلاح القمح، تأکل الشاة فولا وشعیرا، سمعت النصيحة، يسطع النور في الحجرة، تجري السفينة على الماء، هل تحب السفر؟ فكل هذه الجمل تركبت واشتملت على الكلمات، على الأجزاء. مثلا ركب هذه كلمة، إبراهيم كلمة، الحصان كلمة. ففي هذه الجملة ثلاث كلمات، لذلك نقول الجملة لا تكون مفردة، أي لا تكون الجملة كلمة فقط. مثلا ركب، فركب ليس بجملة. طيب، وهكذا. فسندرس إن شاء الله هذا البحث، وسنفهم من خلال قراءتنا لهذا البحث هذه الأمثلة التي قرأناها. يقول المصنف رحمه الله: عرفنا هم نجانا فيما مضى جو گزراه سبق أن الجملة المفيدة كي مفيد جملة، يعني جملة مفيدة جو ہوتا ہے، تتركب بنتا ہے من أجزاء، أجزاء سے هي الكلمات، اور وہ أجزاء دراصل كلمات ہوا کرتی ہیں. ونريد، تو ہم چاہتے ہیں، ان نعرف، کہ ہم جانیں، فی هذا الدرس، اس درس میں، اس سبق میں، انواع الکلمات، کہ کلمے کی کتنی انواع ہیں یا اقسام ہیں، جو میں نے اس کی طرف اشارہ بھی کیا تھا. الکلمۃ علی ثلاثۃ اقسام، الکلمۃ علی ثلاثۃ انواع، اسم وفعل وحرف. تو یہاں پر بھی مصنف علیہ الرحمہ وہ چاہ رہے ہیں کہ ہمیں بتائیں. مثلا یداعب، کھیل رہا ہے، اسماعیل، اسماعیل، القط، بلی کے ساتھ، یعنی اسماعیل بلی کے ساتھ کھیل رہا ہے. تو یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں یداعب یہ فعل ہے، کلمے کی ایک قسم. اسماعیل یہ اسم ہے، یہ بھی کلمے کی ایک قسم ہے. القط یہ بھی اسم ہے. اس میں اگر آپ حرف کی مثال دیکھیں تو یہ رہا. تو اس والے جملے میں یسطع فعل، النور اسم، فی یہ حرف ہے. اس کی وضاحت انشاءاللہ بحث میں آگے آئے گی. فنقول، تو ہم کہتے ہیں، اذا بحثنا فی الجمل التي معنا، اگر ہم تلاش کریں وہ ان جملوں میں جو ہمارے پاس اوپر مذکور ہیں، وجدنا، تو ہم پائیں گے، ان الکلمات، کہ کلمات، ابراہیم، اسماعیل، فلاح، الفاظ، یہ ایسے الفاظ ہیں، تسمى بها اشخاص، کہ ان کے ذریعے سے شخصیات کو پکارا جاتا ہے. وَأَنَّ الْكَلِمَاتِ، اور وہ کلمات، الحصان، القط، الشات، الفاظ، ایسے الفاظ ہیں، تسمى، جو نام دیے گئے ہیں یا مسمیات ہیں، انواع من الحیوان، حیوانات کے نام ان کو رکھا ہے. وَأَنَّ الْقَمْحَ، جو مثالوں میں قمح کا کلمہ ہے، والفول والشعیر، الفاظ، یہ ایسے الفاظ ہیں، تسمى بها انواع من النبات، کہ ان کے ذریعے سے نباتات کو بلایا جاتا ہے یا نباتات کے نام رکھے گئے ہیں. وان الحجره، اور جو مذکورہ مثالیں ہیں اوپر، الحجره، السفینہ، الماء، الفاظ، ایسے الفاظ ہیں، تسمى بها،
کہ جو نام رکھا گیا ہے انواع من الجماد، جمادات کے نام رکھے گئے ہیں. وَأَنَّ النَّصِيحَةَ وَالنُّورَ وَالسَّفَرَ الفاظ، یہ ایسے الفاظ ہے، تسمى بها انواع اخرى من المعانی، یہ اور معانی میں یعنی اور چیزوں کے نام ہیں. وَلِذَلِكَ، تو اسی لیے، تسمى كل كلمة من هذه الكلمات، اسی لیے ان تمام کلمات کو، چاہے وہ کسی آدمی کا نام ہو جیسے ابراہیم گزرا، اسماعیل، ٹھیک ہے، اسی طرح کسی حیوان کا نام ہو جیسا کہ قط، شات، اسی طرح اگر کسی نباتات کا نام رکھا گیا ہو یا اسم رکھا گیا ہو، قمح، فول، شعیر، یا جمادات ہو، الحجرہ، السفینہ، اسی طرح النصیحہ والنور. تو یہ کہہ رہے ہیں کہ وَلِذَلِكَ تُسَمَّى كُلُّ كَلِمَةٍ مِّنْ هَذِي الْكَلِمَاتِ اسْمًا، ان تمام کلمات کو اسم کہا جائے گا. وَكَذَلِكَ كُلُّ كَلِمَةٍ يُسَمَّى بِهَا انسان، ہر وہ کلمہ جو انسان کا نام ہو، حیوان کا نام ہو، نبات کا نام ہو، جماد کا نام ہو، اور ایو شئین آخر، کسی اور چیز کا بھی نام ہو، تو ہمیشہ جو نام پڑ جائے اس کو ہم اسم کہتے ہیں، اس کو فعل اور حرف نہیں کہتے. یہ بتانا چاہ رہے ہیں مصنف رحمہ اللہ. یہ ہم نے اسم کے بارے میں پڑھ لیا کہ اسم خواہ وہ کسی آدمی کا نام ہو، کسی حیوان کا نام ہو، یا کسی جمادات یا نبادات میں سے کسی چیز کا نام ہو، اس کو ہم اسم کہیں گے. دوبارہ کہتے ہیں نعود، دوبارہ ہم لوٹتے ہیں، للجمل مرتا ثانیہ، دوبارہ ہم غور کرتے ہیں جملوں پر جو اوپر مذکور ہیں. فنجد، تو ہم جانیں گے یا ہم پائیں گے، ان کل کلمۃ من الکلمات، جو بھی کلمات اوپر گزشتہ ہیں جس میں رکیبا، یداعبو، یحسدو، تاکلو، تدلو، دلالت کرتی ہیں یہ کلمات علی حصول فعل، کہ کوئی فعل حاصل ہوا ہے، واقع ہوا ہے، حدوث فعل، کوئی فعل کا حدوث ہوا ہے، فی زمن خاص، کسی خاص زمانے میں، جیسا کہ فلفظ رکیبہ، جیسے رکیبہ ہے یہ لفظ مثلا، یدل علی الرکوب، یہ سواری پر دلالت کرتا ہے، فی الزمن الماضی، گزشتہ زمانے میں یا ماضی میں، کہ بھائی کوئی آدمی سواری، کسی آدمی نے سواری کر لی ہے گزشتہ زمانے میں، تو یہ اس پر دلالت کر رہا ہے. اور فعل یداعبو، یدل علی المداعبتی، یہ مداعبت پر دلالت کرتا ہے، فی الزمن الحاضر، حاضر یعنی حال کے زمانے میں، اول آتی یا مستقبل. میں کہتا ہوں اذهب، میں جاتا ہوں، یہ حال ہے، اس کا معنی یہ بھی ہے میں جاؤں گا، میں جاتا ہوں یا جاؤں گا. مثلا میں یہ کہوں میں لکھ رہا ہوں یا لکھوں گا، تو اس کے لیے ایک ہی فعل یعنی فعل مضارے استعمال ہوتا ہے، انا اکتبو، انا اکتبو، میں لکھ رہا ہوں یا میں لکھوں گا. تو اس طرح کہہ رہے ہیں کہ زمن خاص ہے، چاہے وہ حاضر ہو یا مستقبل. وَهَلُمَّ جَرَّا وَقِسْ عَلَى ذَلِكَ، اور تمام مثالوں کو اسی نظر سے آپ دیکھیں. وَلِذَلِكَ، تو اس لیے، تُسَمَّى كُلُّ كَلِمَةٍ مِّنْ هَذَا النَّوْعِ فِعْلًا، تمام جو کلمے ہیں یا کلمات ہیں اس نوع کے، اس کو فعل کہا جاتا ہے، کیونکہ فعل کہتے ہیں کسی بھی کام کو. اب اگر یہ کام ماضی میں ہوا ہے تو فعل ماضی، مضارے میں ہوا ہے تو فعل مضارے، اور اس میں حال کا معنی بھی پایا جاتا ہے. وعند تأمل الجمل الثلاث الأخيرة، اور آخری تین جملوں کو اگر ہم دیکھیں، مثال کے طور پر کون سے، يسطع النور في الحجرة تجري السفينة على الماء هل تحب السفر هل، تو یہ تین جملے اگر ہم اس پر غور کریں، نجد، ہم دیکھیں گے، پائیں گے، ان الكلمات في على هل اذا نطق بكل منها وحده، اگر کوئی اس کو علیحدہ پڑھ لے گا، مثلا فی، علی، هل، علیحدہ پڑھ لے بغیر جملے میں استعمال کے، لم يفهم له معنا کامل، تو یہ معنی بالکل بھی سمجھ میں نہیں آئے گا، بالکل بھی معنی سمجھ میں نہیں آئے گا کہ بھائی متکلم کی مراد کیا ہے. واذا نطق بكل منها في جملته، اگر اس کو ہم جملے میں یعنی حرف کو جملے میں استعمال کرتے ہیں، ظہر معناہ کاملا، تو اس کا معنی کامل طور پر سامنے آئے گا، ظاہر ہوگا اور فائدہ بھی دے گا. وتسمى كل كلمة من هذه الكلمات، اس طرح کے کلمات کو کہتے ہیں حرفا. ابھی تو ہم نے صرف تین پڑھے نا، فی، علا اور حل، اس طرح کے بہت حروف ہیں جو
اگر علیحدہ پڑھ لیں اس کا کوئی معنی نہیں، ہاں جملے میں استعمال کریں تو اس کا معنی ہوتا ہے۔ وَكَذَلِكَ كُلُّ الْكَلِمَاتِ الَّتِي مِنْ هَذَا النَّوْعِ، اس طرح کی اور اس نوع میں سے یا اس قسم میں سے تمام کلمات کو حرف کہا جاتا ہے۔ القاعدہ، اب آ جائیں قاعدے کی طرف، اور میں نے جس طرح کہا کہ قواعد کو ہم یاد بھی کریں گے زبانی، تو ہیں الکلمتو، اب اصل میں کلمہ ثلاثت انواع، کلمے کی تین اقسام ہیں، اسم یا تو وہ اسم ہوگا، فعل یا وہ فعل ہوگا، حرف یا وہ حرف، جس طرح ہم نے بحث سے سمجھ لیا، ٹھیک ہے۔ کسی چیز کا نام رکھ دیا تو وہ اسم ہے، اور کوئی فعل ہو رہا ہے، کوئی فعل سرزد ہو رہا ہے ماضی میں، مضارے میں، حال میں، تو وہ فعل کہلائے گا۔ اور حرف کیا ہے کہ اس کا الگ، جب یہ الگ ہوتا ہے تو اس کا کوئی بھی معنی نہیں ہوتا، اگر اس کو کسی جملے میں استعمال کرتے ہیں تو اس کا معنی ظاہر ہوتا ہے۔ فالاسم، اسم کی تعریف کیا ہے؟ کل لفظ، ہر وہ لفظ، یسمى به انسان، وہ انسان کا نام ہو، حیوان، نبات، جمادات، او ای شیء آخر، یا اس کے علاوہ کسی چیز کا نام پڑ جائے تو وہ اسم کہلاتا ہے۔ فعل کی تعریف، کل لفظ، ہر وہ لفظ، یدل، کے دلالت کرتا ہے، علی حصول عمل، کہ عمل حاصل ہوا ہے، ہوا ہے، فی زمن خاص، کسی خاص زمانے میں، ماضی ہو، حال ہو، استقبال ہو۔ والحرف، حرف کی تعریف یہ ہے، کل لفظ، ہر وہ لفظ، لا يظهر معناه، اس کا معنی ظاہر نہیں ہوتا، کاملا، کامل طور پہ، الا ما غیره، جب اس کو کسی کے ساتھ لگا لیتے ہیں، جملے میں استعمال کر لیتے ہیں، تب اس کا معنی ظاہر ہوتا ہے۔ تمرین نمبر ایک، تمارین آپ حضرات کراسہ یعنی کاپی میں لکھیں گے، اقرا، پڑھیے، الجمل الاتیہ، جو جملے آ رہے ہیں، وبین، اور بیان کیجیے، الاسماء التی، وہ اسماء جو دلالت کر، علی اشخاص، کسی اشخاص کے یعنی انسان کے نام ہوں، والتی تدل، اور وہ اسما بھی بیان کریں، تدل علی حیوان، کسی حیوان کے نام ہوں، والتی تدل علی نبات، کسی نباتات کے نام ہوں، والتی تدل علی جماد، جمادات کے نام ہوں۔ تو اب اس میں سے دیکھیں، مثال اول، فرید، هذه كلمة تدل علی شخص وهو فرید، یجری، یہ تو فعل ہے، اور فعل کا یہاں ابھی مطالبہ نہیں کیا گیا، فی، یہ حرف ہے، اس کے علاوہ الشارع، یہ مطلوب ہے یہاں پر، الشارع کلمۃ تدل علی ای شیء، تدل علی نبات، لا، تدل علی جماد، نعم نعم، هذا جماد من الجمادات، ٹھیک ہے، یہ کوئی درخت کا نام نہیں ہے، شارع کہتے ہیں سڑک کو، اور سڑک بے جان چیزیں ہیں یعنی جمادات ہیں۔ تو اسی طرح تمام مثالوں کو آپ ذرا پڑھیں گے، اور اس میں آپ تمیز کریں گے، اس میں سے نکالیں گے۔ تمرین، اقرأ الجمل الآتیہ، آئندہ جو جملے ہیں اس کو پڑھیے گا، ومیز، اور تمیز کریں، الگ کریں، الاسماء والافعال والحروف، ہر مثال میں دیکھیں، یہاں پر اسم ہے، یفتح اسم ہے، نہیں، یہ فعل ہے، محمد اسم ہے، جی ہاں، کیوں، کسی شخص کا نام ہے، الباب، یہ حرف ہے، نہیں، یہ اسم ہے، کیا، کیوں اسم ہے، کیونکہ یہ کسی جمادات کے نام میں سے ہے، ٹھیک ہے، الباب، دروازہ، یفتح محمد الباب، یشتری، کیا یہ اسم ہے، نہیں، کیونکہ کسی چیز کا نام نہیں، یہ فعل ہے، ٹھیک ہے، التاجر، یہ اسم ہے، جی ہاں، کیونکہ کسی شخص کا نام ہے، یا کسی شخص کی طرف اس کی نسبت ہے کہ وہ تاجر ہے، القطن، یہ بھی کسی چیز کا نام رکھا گیا ہے تو یہ اسم کہلائے گا۔ اسی طرح تمام مثالوں کو پڑھیں، اور اس میں تمیز کریں، الگ الگ کریں، فعل کیا ہے، اسم کیا ہے، حرف کیا ہے۔ اس کے بعد التمرین الثالث، تیسری مشق، ایتی، ایتی بمعنی لے کر آؤ، ایتی، لے کر آؤ یا بناؤ، بخمس جمل، ایسے پانچ جملے، مبدوء، جس کی ابتدا ہو، باسماء، ایسے اسماء سے، تدل علی اشخاص، کہ وہ اسماء کسی شخص یا انسان کے نام ہو۔ مثال کے طور پر میں ایک مثال دے دوں، علی یذهب الی المدرسہ، علی یذهب الی المدرسۃ، علی مدرسے کو جاتا ہے، تو یہ شروع میں اسم، ایسا اسم، تدل علی اشخاص۔ اس کے علاوہ، ایتی بخمس جمل، ایسے پانچ جملے بنائیے، تنتہی، جو ختم ہوتے ہوں، کل واحدۃ منہا، ہر جملہ، باسم یدل علی حیوان، اخیر میں کسی حیوان کا نام آتا ہو، جیسا کہ میں کہوں میں گھوڑے پر سوار ہوا، تو میں کہوں گا رکیبتو علی حصان، رکیبتو
میں سوار ہوا اعلی پر، حصان گھوڑے پر۔ اس طرح سے آپ بھی پانچ جملے بنائیے۔ بخمس جمل، پانچ جملے ایسے بنائیں، تبتدی کل واحدۃ منہا، ہر جملہ اس کی ابتدا ہوتی ہو باسم یدل علی حیوان، اس کے شروع میں حیوان کا نام ہو۔ ایتی بخمس جمل تنتہی کل واحد منہا باسم یدل علی نبات، اس کے اخیر میں کسی نبات، یعنی صعدت علی الشجرہ او تسلقت الشجرہ۔ اس طرح سے آپ حضرات بھی کوشش کریں اور بنائیں۔ تمرین رابع میں ہے کہ بھائی پانچ ایسے جملے بنائیں، یبتدی کل منہا بفعل، شروع میں فعل ہو، جسے ذہب زید، اکلا خالد الطعام۔ ایتی بخمس جمل یتوسط کل منہا فعل، درمیان میں فعل ہو، مثلا زید یاکل الطعام، زید یاکل الطعام، یاکل درمیان میں آ گیا۔ اس طرح سے پانچ جملے بنائیں۔ ایتی بخمس جمل یبتدی کل منہا بحرف، شروع میں حرف ہو، جیسے ہم نے مثال میں پڑھا حل، هل سافر، هل، ٹھیک ہے، اسی طرح ہم کہہ سکتے ہیں کیف حالک۔ ایتی بخمس جمل توسط کل منہا بحرف، شروع درمیان میں حرف ہو، مثال کے طور پر جلست علی الکرسی، جلست میں بیٹھ گیا، علی الکرسی کرسی کے اوپر۔ تمرین خامس، ایتی بخمس جمل، ایسے پانچ جملے لے کر آئیے، بنائیے، کل واحدۃ منہا مرکبۃ من اسمین لا لیس غیر، جس طرح ہم نے پڑھا تھا البستان جمیل، دونوں اسم ہیں۔ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ بھئی ایسا جملہ بنائے کہ صرف دو اسموں سے مل کر بنا ہو، اس میں فعل اور حرف نہ ہو۔ ایتی بخمس جمل، ایسے پانچ جملے بنائیے، کل واحدۃ منہا مرکبہ من اسم وفعل لیس غیر، اسم اور فعل سے مل کر بنا ہو، اس میں حرف نہ ہو۔ ایتی بخمس جمل کل واحدۃ منہا مرکبۃ من اسم وفعل وحرف، اب ایسا جملہ لے کر آئیے، پانچ جملے جس میں فعل، اسم اور حرف تینوں کے تین ہوں، جیسے مثال کے طور پر ذهب علی الى البيت، ذهب علی الى البيت، الى بھی اس میں آ گیا، حرف بھی آ گیا۔ تمرین خامس ہے الجمل الاتیہ يحتاج كل منها الى اسم، تمام جو آئندہ جملے ہیں یہاں پر کسی اسم کی ضرورت ہے، فضع الاسم المناسب في المكان الخالي، تو آپ رکھیے کوئی مناسب اسم خالی جگہ پر، خالی جگہ پر کریں کسی مناسب اسم یا اسم سے۔ دیکھو، یطیع اباہ، یطیع اطاعت کرتا ہے اباہ اپنے باپ کی، تو کون کرتا ہے، الولد، الولد لڑکا، یا الطفل بچہ، یطیع الطفل اباہ۔ اسی طرح حضرات اس کو سوچیں اور یہاں پر لکھیں الجمل الآتیہ يحتاج كل منها الى فعل، یہاں پر ہر جملے میں کسی نہ کسی فعل کی ضرورت ہے، تو فعل آپ سوچیں کون سا فعل یہاں پر لکھنا مناسب ہے، اس فعل کو یہاں پر رکھیں گے۔ الجمل الآتیہ يحتاج كل منها الى حرف، یہاں پر ایک حرف کی ضرورت ہے، مثال کے طور پر يسبح تیرتا ہے، الغلام لڑکا، النہر نہر یعنی دریا میں، تو یسبح الغلام فی النہر، فی یعنی میں، تو فی حرف ہے، اس سے ہمارا جملہ مکمل ہوا اور مفیدہ بنا۔ اسی طرح یذهب التلمیذ، یذهب جاتا ہے، التلمیذ شاگرد، المدرسہ مدرسے، الی المدرسہ الی، ٹھیک ہے۔ آگے ہے قطعت الحبل، قطعت الحب، قطعت الحبل السکین، ای بالسکین، با یہاں پر با آئے گا، قطعت الحبل بالسکین، میں نے رسی کو کاٹا چھری کے ذریعے سے۔ آخری جو تمرین ہے، کون، بنائیے خمس جمل، پانچ جملے، بحیث تکون کل جملۃ منہا مرکب من اسمین، دو اسموں سے مل کر بنا ہو، فعل اور اسم سے مل کر بنا ہو، اور تینوں سے مل کر بنا ہو۔ ایک تمرین اس طرح کی اوپر بھی گزر چکی ہے، امید ہے کہ آج کا سبق آپ حضرات کو سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ والسلام علیکم۔